होना, नंबर 3 कपड़े का पाक होना, नंबर 4 सतर का छुपा हुआ होना, और नंबर 5 किबले की तरफ रुख करना, नंबर 6 वक्त का होना, और नंबर 7 नियत करना। ये तमाम 7 वो शराइत हैं जो नमाज के बाहर हैं, और इनमें से कोई एक भी कम हुआ या इसमें कमी रही तो नमाज अदा नहीं होगी। अब जगह का पाक होना, बदन का पाक होना, कपड़ों का पाक होना, नापाकी से पाक होना मुराद है। तो नापाकी कितने किस्म की होती है? 2 किस्म की बदन के एतबार से। एक है छोटी नापाकी और एक है बड़ी नापाकी। जो छोटी नापाकी है उसका पाक करने का तरीका है वज़ू करना। तो नमाज के लिए जो वज़ू किया जाता है तो ये छोटी नापाकी से पाक होना होता है। और जो बड़ी नापाकी होती है, जैसे गुस्ल वाजिब होता है जिन चीज़ों से, तो उससे जब बंदा पाकी हासिल करता है गुस्ल के ज़रिए, वो बड़ी नापाकी होती है। इसी तरीके से जब कपड़ा नापाक होता है तो कपड़ा नापाक होगा खून से, पीप से, गोबर से और पेशाब से, इन चीज़ों से, मनी से। ये चीज़ें हैं जो कपड़े को भी नापाक करेंगी, बदन को भी नापाक करेंगी और जगह को भी नापाक करेंगी। इन मसाइल का होना समझना ज़रूरी है। इसके बाद जो सतर का छुपाना है, ये मैंने आपको बताया था कि मर्द का सतर घुटने से लेकर नाफ तक है, और औरत का सतर दोनों हथेली, चेहरे और दोनों पाँव के अलावा पूरा बदन सतर है। यानी जब औरत नमाज़ पढ़े तो उसकी दोनों हथेली, चेहरा और पाँव के अलावा पूरा बदन ढका हुआ हो, कहीं से एक बाल भी नज़र आता ना हो। दुपट्टा उसके सर पर हो तो इतना पतला ना हो कि बाहर से बाल नज़र आते हैं दुपट्टे में से, नहीं, मोटा दुपट्टा होना चाहिए जिसमें बाल नज़र ना आए। तो अगर औरत का बाल नज़र आ गया, उसका सतर खुल गया, अब उसकी नमाज नहीं होगी। चाहे कि एक ही बाल नज़र आ रहा है, ये नहीं कि पूरा सर खुला हुआ है। उसने दुपट्टा इस तौर पर रखा कि ऐसे दुपट्टा रखा और यहाँ से कहीं से एक बाल नज़र आ रहा है, तो पूरा सर, पूरे मतलब उसका बदन सतर है। और ये उसकी आस्तीन अगर इतनी छोटी हैं कि यहाँ तक उसकी आस्तीन औरत की हैं, और वो नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ी होगी, तो नमाज़ पढ़ने जाएगी तो उसकी हथेली के अलावा पूरा बदन क्या है? सतर है। तो ये जो जगह कलाई उसकी खाली रहेगी आस्तीन कम होने की वजह से, तो उसकी नमाज नहीं होगी, इसलिए कि सतर उसका खुल गया है। ये औरत के मसाइल हैं। मर्द के एतबार से मैंने कहा था आपको कि अगर जो है कोई शख्स पैंट पहनता है और उसके ऊपर जो है शर्ट पहनता है, पहन लीजिए, कोई उसमें मना नहीं है, इसलिए कि लिबास कोई भी आप पहने, लिबास पहनना ज़रूरी है। लिबास के अंदर कबाहत नहीं है कि भाई अच्छी नहीं है वो लिबास पहनो, कुर्ता पैजामा पहनो, कोई भी पहनो। लिबास वो होना चाहिए जिसके अंदर आप नमाज़ पढ़ पाओ और आपका सतर खुल ना पाए, ये ज़रूरी है। और ये नहीं है कि आप जो है पैंट शर्ट पहन नहीं सकते हैं, कोट नहीं पहन सकते, ऐसी कोई ममानी शरीयत में नहीं है। ये ज़रूरी है कि आप कोई भी लिबास को आपको पसंद हो आप पहने। तो बाद वो हजरात को जो नमाज के लिए जब खड़े होते हैं, खड़े होने के बाद जब वो रुकू में जाते हैं, रुकू में जाने के बाद उनकी जो शर्ट होती है वो ऊपर हो जाती है, और उनका जो सतर का हिस्सा है, जो नाक तक सतर है, इस हिस्से में से, इस पिछले हिस्से में से उनका सतर खुल जाता है। और शरीयत के मुताबिक अगर 3 उंगल के बराबर कहीं से सतर फटा हुआ हो या खुल जाए तो नमाज नहीं होगी। अब वो शख्स जो इस तौर पर कपड़े को, लिबास को पहनते हैं कि उनका सतर रुकू की हालत में या सजदे की हालत में क्या होता है कि खुल जाता है, तो नमाज नहीं होती। दूसरा ये कि जब वो शख्स अगली सफ़ में खड़ा होगा और उसके रुकू और सजदे की सूरत में सतर खुलेगा, तो दूसरा शख्स जो पीछे नमाज पढ़ रहा होगा उसकी नज़र उसके सतर पर पड़ेगी, उसकी नमाज भी ज़ाया हो जाएगी। जो शख्स उसके पीछे नमाज पढ़ रहा है, पिछली सफ़ में है, और उसकी नज़र जब पड़ी उस अगले वाले के सतर पर, तो सतर का देखना हराम है, सतर का देखना जायज़ नहीं है। मर्द का सतर मर्द पर भी हराम है, औरत का सतर औरत पर भी हराम है। यानी ये जो सतर है ये देखना औरत का औरत के लिए भी जायज़ नहीं है, मर्द का मर्द के लिए भी जायज़ नहीं है। तो ये सतर का छुपाना ज़रूरी है, फ़र्ज़ है। अब जब सतर उसका नज़र आ गया तो पिछले वाले की नमाज भी क्या हो गई? ख़राब हो गई। तो सतर का छुपाना क्या है? ज़रूरी है। ये जो आस्तीन का ऊपर होना मैंने बतलाया था आपको, कपड़ा कम हो या उसके अलावा कोई कमीज़ ना हो तो उस सूरत में तो नमाज हो जाएगी। लेकिन अगर उसने कपड़ा होने के बावजूद ऐसा कपड़ा पहना जो यहीं तक हो, फिर नमाज अदा कर ली, हो तो जाएगी, लेकिन नमाज सवाब में क्या होगी? कमी होगी। तो अब हम नमाज के लिए वज़ू भी करें, नमाज के लिए वक्त भी निकालें और नमाज पढ़ें भी, फिर हमारे सवाब में कमी हो तो यह हमारी कमज़ोरी है ना। फिर हम बहस करने किसी को लग जाएंगे, नहीं जनाब फ़लाँ ने कहा था कि नमाज हो जाएगी, हम तो पढ़ लेते हैं। नहीं, आप अपनी तरफ से एहतियात करें कि वो कमीज़ पहनकर आएँ जिस कमीज़ में पूरा बाजू हो, ताकि मकरू ना हो, कराहत ना हो, नमाज आपके सही तरीके से अदा हो जाए। और उसके बाद वक्त का होना, तो जो नमाज जिस वक्त पर पढ़ी जाती है वक्त के पहले वो फ़र्ज़ नहीं होती, उसके पहले अदा करना चाहेगा तो नमाज अदा नहीं होगी।
تو وقت کا جاننا پہچاننا ضروری ہے کہ وقت ہے کہ نہیں ہے. جب وقت ہوگا تو نماز فرض ہوگی، پھر ادا کرے گا تو نماز ادا ہو جائے گی. اس کے بعد ہے نیت کرنا. تو نیت بھی اگر نیت نہیں کی ہوگی، باقی سارے کام کیے ہوں گے، اس کی نیت ہی نہیں نماز پڑھنے کی، تو نماز بھی نہیں ہوگی. آخری ہے نیت کرنا. یہ ہوئے شرائط باہر کے، اس کو شرائط نماز کہتے ہیں. اس کے بعد ہے فرائض نماز. اب آپ نے دھیان سے سننے ہیں، اگلے اعتبار کو میں شرائط نماز فرائض نماز آپ سے سنوں گا انشاءاللہ، تاکہ آپ کو یاد ہے کہ نہیں ہے. پھر آئندہ انشاءاللہ آئندہ اس کے علاوہ بتایا جائے گا. ایسا نہ ہو 2 اعتبار 3 اعتبار آپ کو میں بتلاتا رہوں لیکن آپ کو یاد بھی نہ ہو، سمجھ بھی میں نہیں آئے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو شرائط نماز ابھی تک تقریباً 2 ہفتے یا 3 ہفتے سے میں نے آپ کے پاس ذکر کیا ہے. آپ نے یاد کرنے ہیں. پورے ہفتے کے درمیان میں آپ نے مجھ سے پوچھنا ہے. آپ ماشاءاللہ 5 وقت نماز پڑھنے 4 وقت میرے پاس آتے ہی ہیں. یہاں جب بھی آئیں آپ نے جو یاد کرتے رہیں، نمبر 1 یہ، نمبر 2 یہ، نمبر 3 یہ. تو 7 نمبر آپ کو جو ہے گنوا دیے میں نے شرائط نماز کے. آئندہ ہفتے انشاءاللہ آپ یاد کر کے رکھیں گے. تو آگے کے جو فرائض نماز ہیں وہ آپ سن لیں اس ہفتے. فرائض نماز میں سے نمبر 1 قیام کرنا. نمبر 1 قیام کرنا، یہ فرض ہے قیام کرنا، کھڑے ہونا. نمبر 2 قرات کرنا. اب قیام کرنا کھڑے ہونے کو کہتے ہیں مطلب، یہ تو آپ سمجھ گئے. جو نمبر 2 قرات کرنا ہے، تو قرات میں سورہ فاتحہ پڑھنا اور کوئی سورت پڑھنا، اس کو قرات کرنا کہتے ہیں. یہ قرات کرنا فرض ہے. 2 نمبر ہوئے. اور تیسرا نمبر ہے رکوع کرنا. رکوع کیا ہے؟ فرض ہے. تو نمبر 1 قیام کرنا، نمبر 2 قرات کرنا، نمبر 3 قرات کے بعد رکوع کرنا، نمبر 4 سجدہ کرنا. مجھے لگتا ہے 4 ہی کافی ہوں گے، اس لیے کہ آپ کو یہ 6 یاد نہیں ہو پائیں گے. یہ 6 ہیں، اندر کے فرائض 6 ہیں اور باہر کے شرائط کتنے ہیں؟ 7 ہیں. 7 اور 6 کتنے ہو گئے؟ 13. یہ 13 کو کہتے ہیں ارکان نماز. یہ ان کا یاد ہونا ازبر اور اچھی طریقے سے سمجھنا بہت ضروری ہے. اس میں کمی کوتاہی رہے گی تو نماز نہیں ہوگی. تو شرائط نماز کے بعد فرائض نماز ہے. فرائض نماز ان کو کہتے ہیں جو اندر کے ارکان ہیں. تو کھڑے ہو، نیت کرنے کے بعد انسان کھڑا ہوتا ہے. کھڑے ہونے کو قیام کہتے ہیں. قیام کرنا فرض ہے. قیام کرنے کے بعد، کھڑے ہونے کے بعد انسان کیا کرتا ہے؟ ایمان والا، نماز پڑھنے والا قرات کرتا ہے. سورہ فاتحہ پڑھے گا، کوئی سورت پڑھے گا، اس کو قرات کرنا کہتے ہیں. قرات کرنا فرض ہے. قرات مکمل ہو جانے کے بعد رکوع کرتے ہیں، تو رکوع کرنا فرض ہے. تو یہ جو نماز ہم پڑھتے ہیں نا، نماز کے اندر کچھ چیزیں فرض ہیں، کچھ واجبات ہیں، کچھ سنت ہیں اور کچھ مستحب ہیں. اب یہ درجے ہیں ان کے. تو جو چیزیں فرض ہیں، فرض میں کمی ہوگی تو نماز بالکل نہیں ہوگی. اس فرض کے بعد واجب کا درجہ آتا ہے. اب میں آپ کو آگے بتلاؤں گا انشاءاللہ واجبات کیا ہیں. تو جو واجب ہیں، واجب کے چھوٹنے کی صورت میں، ایک چھوٹے یا ایک سے زائد چھوٹے، اگر جان بوجھ کر چھوڑا تو نماز نہیں ہوگی، فاسد ہوگی. اور اگر غلطی سے چھوٹ گیا واجب تو سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے، اس سے نماز ہو جاتی ہے. اس کے بعد سنت ہے. سنت وہ چیز ہے کہ اگر آپ نے اس کو کر لیا تو ثواب ملے گا، اگر آپ سے چھوٹ گیا تو ثواب نہیں ملے گا. اتنا ہی فرق ہے. اور اس کے بعد مستحب ہے. مستحب کا بھی یہی عمل ہے کہ اس کو کرنے سے ثواب ملے گا، نہ کرنے سے کوئی گناہ نہیں ہوگا. نہ کرنے سے کوئی گناہ نہیں ہوگا. تو نماز کے اندر چند چیزیں واجبات ہیں، چند مستحب ہیں، چند فرائض ہیں، چند واجبات ہیں. تو واجبات کتنے ہیں یہ بھی آپ کو جاننا ضروری ہے. اس میں سے کوئی چھوٹ گیا تو سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے. اور فرائض کا جاننا بھی ضروری ہے کہ ایک بھی چھوٹ گیا تو نماز ہی نہیں ہوگی، یہ بھی جاننا ضروری ہے. تو اس لیے فرائض نماز میں سے میں نے آپ کو بتایا قیام کرنا، قرات کرنا، رکوع کرنا. کتنے ہو گئے؟ 3. اور سجدے کرنا 4. یہ 4 جو ہے فرائض نماز ہوئے. اور شرائط نماز کتنے ہو گئے؟ 7. نمبر 1 جگہ کا پاک ہونا، نمبر 2 بدن کا پاک ہونا. ترتیب آپ کو یاد رہے گی اس لیے کہ جگہ کے اوپر بدن لگا ہوا ہوتا ہے، یہ پیر، تو آسانی سے جگہ کا پاک ہونا، بدن کا پاک ہونا. بدن کے اوپر کپڑا ہے تو کپڑے کا پاک ہونا. یہاں سے آپ اوپر آئیں تو سطر کا چھپانا. اس کے بعد قبلے کی طرف رخ کرنا. نماز کا وقت ہونا، نیت کرنا. بالکل آسان ہے. بولیے. نمبر 1 جگہ کا پاک ہونا، نمبر 2 بدن کا، کپڑے بدن جو جگہ کے ساتھ لگا ہوگا اس کو بولیے. جگہ کے پاک ہونا، نمبر 2 بدن کا پاک ہونا، نمبر 3 کپڑے کا پاک ہونا، نمبر 4 سطر کا چھپا ہوا ہونا، نمبر 5 قبلے کی طرف رخ کرنا اور نیت کرنا. نماز کا وقت ہونا اور نیت کرنا. نمبر 6 نماز کا وقت ہونا، نمبر 7 نیت کرنا. تو یہ آپ بار بار بولتے رہیں گے، سمجھتے رہیں گے، انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائیں گے. جب یاد ہو جائیں گے پھر آپ کے عمل میں آئیں گے.
عمل میں یہ آئیں گے، کبھی آپ نماز پڑھو گے آپ کو معلوم ہوگا میں جہاں نماز پڑھ رہا ہوں جگہ کی پاک ہے، کپڑا پاک ہے، بدن پاک ہے، صدر تو چھپا ہوا ہے، ماشاء اللہ آپ نے لباس پہنا ہوا ہے، نماز کا وقت بھی یہ جانکاری ہے آپ کو، اور اس کے بعد یہ آپ نے قبلے کی طرف رخ بھی کیا ہوا ہے، تو نیت بھی آپ کی ہے، تو یہ 7 نمبر آپ نے یاد کرنے ہیں۔ اس کے بعد فرائض نماز جو اندر کے ہیں وہ 4 میں نے آپ کو بتلایا۔ نمبر 1 قیام کرنا، قیام کرتے کھڑے ہونے کو۔ اب جو شخص مجبور ہو، شرعی عذر ہو، وہ قیام نہ کر سکتا ہو، ٹھیک، تو وہ قیام کو ترک کر سکتا ہے، شرعی عذر ہے اس کے پاس، تو آپ اس کو گناہ نہیں ہوگا، اس کی نماز ہو جائے گی، جیسے بیٹھ کر نماز پڑھنا، کرسی پر نماز پڑھنا، یہ سارے وہ مسائل ہیں جو معذور شخص کے لیے ہیں، مجبور شخص کے لیے ہیں۔ ایسا نہیں صحت مند ہو لیکن صرف جو ہے تھوڑی سی کیا ہو تھکاوٹ جیسی ہے تو چلو کرسی پر نماز پڑھ لوں، قیام چھوٹ گیا اس کا، اب قیام کرنا فرض تھا، فرض چھوڑ دیا اس نے۔ تو جو شخص کھڑے ہو سکتا ہے لیکن رکوع میں اس کو پریشانی ہوتی ہے، سجدے میں پریشانی ہوتی ہے، وہ قیام کرے، جب رکوع کی باری آئے تو کرسی پر بیٹھ جائے، جب سجدے کی باری آئے تو کرسی پر بیٹھ جائے، کیونکہ اس کو پرابلم رکوع میں آتی ہے، سجدے میں آتی ہے، جھکنے میں آتی ہے، کھڑے ہونے میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اور بعد وہ حضرات بھی کیا کرتے ہیں، پاؤں میں درد ہے، اب پاؤں موڑ نہیں سکتا، کھڑے ہونے کے بجائے کرسی پر ہی نماز ساری کی ساری پڑھ لی، قیام بھی چھوڑ دیا، تو یہ قیام کرنا فرض ہے۔ اس کے بعد قرات کرنا فرض ہے، تو قرات آپ نے کتنی کرنی ہے، اور قرات جو ہے کون کون سی صورت پڑھنی ہے، کیا کرنا ہے۔ قرات میں تو مطلق آپ نے سمجھنا سورہ فاتحہ، صورت کو پڑھنے کو قرات کرنا فرض ہے، اگر قرات نہیں کی تو نماز نہیں ہوگی۔ اس کے بعد رکوع کرنا اور سجدے کرنا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔